جنگلی شہزادہ۔ ایک گاؤں تھا، اس کے نزدیک ہی ایک بہت بڑا جنگل تھا۔ اس جنگل میں ایک شیرو نام کا ایک شہزادہ تھا جو تمام جانوروں پہ اپنی حکومت کر رہا تھا۔ ویسے تو شیر ہی جنگل کا شہزادہ ہو سکتا ہے، یہ بات تو سبھی جانتے ہیں، لیکن اس جنگل میں ایک انسان کی حکومت چلتی ہے، یہ بات تو سچ مچ حیرت انگیز معلوم پڑتی ہے۔ اس جنگل میں شیرو کسی شیر کا نہیں، ایک انسان کے بچے کا ہی نام تھا۔ اس کا جنم اسی جنگل میں ہوا تھا۔ اس کے ماں باپ نزدیک کے ہی ایک گاؤں میں رہا کرتے تھے۔ اس گاؤں میں اسپتال نہیں تھا، اسپتال جنگل پار ایک بڑے قصبے میں تھا۔ اس کے جنم سے پہلے اس کی ماں کی طبیعت خراب ہوئی، اسپتال جانے کی نوبت آ گئی۔ وہ دونوں اسپتال جانے کے لیے گاؤں سے نکل پڑے۔ چلتے چلتے دونوں کافی تھک چکے تھے۔ وہ دونوں جنگل کے ایک پیڑ کے نیچے آرام کرنے لگے۔ اس پیڑ کے سائے میں اس کی ماں کو بڑا سکون ملا۔ قدرت نے کوئی پریشانی کے بغیر ہی اس کی ماں کی گود میں ایک ننھا سا پھول کھلا دیا۔ اس پھول کو قدرت کی طرف سے ملا جنگل کا تحفہ سمجھ کر وہ دونوں بہت خوش تھے۔ گاؤں واپس جانے کے لیے وہ دونوں پریشان تھے، ادھر ادھر دیکھ رہے تھے کہ اچانک ایک اونٹ سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور اپنی زبان سے کچھ کہنا چاہ رہا تھا۔ 2-4 قدم آگے بڑھے تو ان دونوں نے جنگل کے بہت سارے جانوروں کو خوش آمدید کہتے ہوئے سنا۔ جنگلوں میں کچھ ہی دیر رہنے پر ان دونوں نے جانوروں کی ساری بات سمجھ میں آنے لگی تھی۔ تمام جانوروں نے بچے کے جنم دن کے لیے مبارکباد دی۔ بچے کے جنم دن کی خوشی میں ہاتھی جھومنے لگا۔ شیر نے اپنی گرجدار آواز میں خوش آمدید کہا۔ بھالو نے دونوں ہاتھ اٹھا کر پیار بھرا سلام کیا۔ مور ایک پیر سے ناچنے لگا۔ باقی تمام جانوروں نے جنم دن کے موقع پر اپنی اپنی آواز میں شہنائیاں سنائیں۔ جانوروں میں انسانوں سے زیادہ خلوص و محبت دیکھ کر وہ دونوں بہت ہی خوش ہوئے اور گاؤں کی واپسی کا ارادہ ترک کر دیا۔ جنگل میں خلوص و محبت کا ماحول دونوں کو بہت پسند آیا اور رہنے کے لیے اپنی ایک جھوپڑی بنانے کی خواہش ہوئی۔ جانوروں نے انسانوں سے بڑھ کر ان دونوں کی جھوپڑی بنانے میں مدد کی۔ کھانے کے لیے پھل اور پینے کے لیے دودھ جانوروں نے مہیا کرنا شروع کر دیا۔ جنگل میں جانوروں کے خلوص و محبت اور اپنائیت کے درمیان شیرو کی پرورش ہونے لگی۔ جنگلی شہزادہ بن کر تمام جانوروں سے وہ مانوس ہو گیا۔ شیر جیسے خوفناک جانوروں سے بھی وہ نہیں ڈرتا، اس لیے اس کی ماں نے شیر جیسے بیٹا کا نام شیرو ہی رکھا۔ شیرو کے ایک اشارے پر تمام جانور اپنی جان چھڑکنے کو تیار رہتے۔ اپنی اپنی آواز سنا کر تمام جانور اپنی دوستی کا ثبوت دیا کرتے۔ کوئل، چڑیاں، آسمانی پرندے اس کے دل کو بہلانے کی کوشش کیا کرتے۔ زندگی بہت ہی پرسکون اور خوش خرم گزر رہی تھی۔ اچانک ان تینوں کی زندگی میں کسی دشمن کی نظر لگ گئی۔ شہر سے 4 شکاری کا جتھا گھس آیا اور جنگل میں دہشت کا ماحول بنا دیا۔ تمام جانوروں کی جان خطرے میں دیکھ کر شیرو کی ماں باپ گھبرانے لگے۔ چاروں شکاری کے ہاتھوں میں بندوقیں تھیں۔ ان چاروں نے جانوروں پہ گولیاں چلانی شروع کیں۔ شیرو کے ماں باپ نے اپنے سینے پر گولیاں کھائیں اور جانوروں کو مارنے سے بچا لیا۔ جانوروں کی محبت کے بدلے میں شیرو کے ماں باپ نے اپنی جان گنوا کر اپنی انسانیت کا ثبوت دیا۔ شیرو اپنے ماں باپ کو اپنی نظروں کے سامنے دم توڑتا دیکھ کر ایک خونخوار جانور بن گیا۔ شیرو خطرناک جانور کے ساتھ شکاریوں کا شکار کرنے کے فراق میں لگ گیا۔ جنگل میں آئے ایک بھی شکاری کو اس نے زندہ واپس جانے نہیں دیا۔ اسی طرح آئے دن وہ شکاریوں کا شکار کر کے اپنے جنگل کی آگ بجھاتا۔ اس کے جسم میں پر شکاریوں کی کھال کا لباس ہوتا۔ شیرو شکاری انسان کا خون کرتے کرتے ایک خونخوار انسان بن گیا۔ انسانوں سے اسے نفرت ہو گئی۔ اکثر جنگلوں کے قریب انسانی آبادی والے قصبے میں نکل جاتا اور کسی نہ کسی معصوم انسان کا قتل کر دینا اس کی عادت بن گئی تھی۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ اس جنگل سے شیرو کی ماں باپ کی طرح ایک میاں بیوی گزر رہے تھے کہ اچانک اس کی ماں کی طرح اس عورت کو بھی اس پیڑ کے سائے میں آرام کے لیے ٹھہرنا پڑا۔ قدرت نے اس کی ماں کی طرح اس عورت کی بھی گود کو آباد کر دیا۔ اس کی ماں کی طرح وہ بھی اپنی گود میں اپنی ننھی سی بچی کو پا کر بے حد خوش ہوئی۔ تمام جانوروں نے اس عورت کے ساتھ بھی وہی شیرو کی ماں باپ جیسا سلوک کیا۔ شیرو اپنی خونخوار آنکھوں سے سارا تماشا دیکھ کر جانوروں پر غصہ ہوا اور ان دونوں کی جان سے مارنے کی کوشش کی۔ جانوروں نے اسے روکا اور اس کی ماں باپ والا سارا ماجرا اپنی زبان میں بیان کیا۔ شیرو کو اپنے ماں باپ اور یاد آ گئے۔ شیرو نے اس عورت میں اپنی ماں کی ممتا جھلک پائی۔ دونوں میاں بیوی کی آنکھوں میں اپنی بچی کے لیے رحم کی بھیک نظر آئی۔ یہ منظر شیرو کے پتھر دل کو پگھلانے لگا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ماں کے لیے بیٹے کا پیار جانوروں نے بھی دیکھا۔ تمام جانوروں نے شیرو کے دل کے اندر مچی ہلچل کو اپنے دل کی دھڑکنوں
سے محسوس کیا۔ جنگل میں ایک بار پھر اس کی آمد کی خوشیاں پھیل گئی۔ جانوروں کے بچی کا جنم دن شیرو کے جنم دن کی طرح بڑی دھوم دھام سے منایا گیا۔ بچی کی ماں نے اس کا نام ہرنی رکھا۔ شیرو کی ماں باپ کی طرح ہرنی کی ماں باپ نے بھی گاؤں واپس جانا پسند نہیں کیا۔ شیرو کے ماں باپ کی جھوپڑی میں ہرنی کی ماں باپ کو بڑا سکون ملا اور وہ دونوں بھی شیرو کی ماں باپ کی طرح جنگل میں منگل گانے لگے۔ شیرو اور سبھی جانوروں نے دونوں کو ہر طرح سے آرام دیا۔ شیرو جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور ہرنی کی ماں اسے کھانا بنا کر کھلاتی۔ ہرنی بھی شیرو کی طرح تمام جانوروں سے مانوس ہونے لگی۔ شیرو کو ہرنی کے ساتھ ساتھ اس کے ماں باپ کی شفقت و محبت ایک خونخوار انسان سے پھر ایک ہمدرد اور مخلص انسان بنا دیا۔ شیرو کو اپنی اور اپنے کنبہ کی روزی روٹی کی فکر ہونے لگی۔ شہر جا کر کمانے کا راستہ نظر آیا۔ وہ شہر جا کر مزدوری کرتا اور شام کو اپنے گھر آ جاتا۔ اسی طرح ہنسی خوشی زندگی گزرنے لگی۔ ہرنی کے ماں باپ نے شیرو کے ساتھ ہرنی کی شادی کر دی۔ ہرنی کے ماں باپ نے اپنے فرض کو انجام دے کر گاؤں اپنے گھر جانے کی بات شیرو کو بتائی۔ ان دونوں نے شیرو کو چند باتیں سمجھائیں۔ بیٹا، ہماری باتوں کو نصیحت کے طور پر ہمیشہ یاد رکھنا۔ جو انسان بغاوت اور انتقام کی آگ میں دوسروں کو جھلسانا چاہتا ہے وہ انسان خود بھی جل جاتا ہے۔ دوسروں کے ساتھ ہمدردی کرنے والا کبھی کسی مصیبت میں نہیں پھنستا۔ تم دونوں ہماری اولاد ہو، انسان ہو، اپنی انسانیت کو اپنا صحیح ہتھیار سمجھنا۔ جانوروں کے ساتھ بھی حیوانیت نہ دکھانا۔ جس طرح جانوروں نے انسانیت کی راہ دکھائی ہے وہ تمام انسانوں کے لیے سبق آموز ہے۔ ذرا غور کرو اور یاد کرو کہ پیار محبت کرنا تم نے جانوروں سے سیکھا ہے۔ کبھی نفرت کی خوشبو اس جنگل میں بھی پھیلانے نہیں دینا۔ جانوروں نے جس طرح دوستی کا ہاتھ بڑھا کر دشمنی کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے اسی طرح ایک دشمن کو بھی پیار محبت سے دوست بنایا جا سکتا ہے۔ محبت کرنے والے بھی ہی خونخوار انسان سے جانوروں کو بھی دوست بنا سکتے ہیں۔ تم بھی ہمیشہ جنگل میں گلاب کی طرح شاداب رہنا اور اپنی محبت کی خوشبو سے اس جنگل کو گلزار اور ہمیشہ ہرا بھرا رکھنے کی کوشش کرنا۔ جنگلی شہزادہ بن کر تم اپنے ساتھیوں کے ساتھ ہمیشہ پیار محبت کی حکومت جتانا۔ کبھی بھول کر بھی اپنے ساتھیوں کو دکھ نہ دینا۔ اتنا سمجھانے کے بعد وہ دونوں اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ محبت چیز ہی ایسی ہے جس کی شان ہے بالا، محبت میں اگر ہو تو خطا بھی رنگ لاتی ہے۔